बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नोमान खान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे। नाज़रीन इकराम, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की चेयरमैन इमरान खान को एक बहुत बड़ा रिलीफ मिल चुका है। जो इमरान खान पर पाबंदियां आयद की गई थी और जिस सबसे बड़ी पाबंदी उनको टीवी स्क्रीन से गायब करना, उनकी लाइव प्रेस कॉन्फ्रेंस चलाने से गुरेज करना और उनके जलसे दिखाने पर पाबंदी आयद करना, आज उस हवाले से एक बहुत बड़ा डिसीजन आ चुका है। और वो डिसीजन आपको मालूम भी हो गया होगा कि जिस तरीके से अतर मिनल्ला जो कि छुट्टियों पर थे, मुल्क से बाहर थे, अब वो वापस आ चुके हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक नेक और खुशगुन खबर के साथ वो यहाँ पर दोबारा इस्लामाबाद में आ गए हैं। और इस्लामाबाद में जैसे ही आज उन्हें समाअत की इस केस के हवाले से, तो उस केस में उन्होंने बुनियादी तौर पर क्या किया, ऐसे बातें की कि जिससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की चेयरमैन को भी मुतनब्बे किया। और इनकी जो नोटिफिकेशन जो गवर्नमेंट ने रिलीज़ की थी पेमरा की तरफ से, वो पेमरा ने किस तरीके से गैर कानूनी करार दिया, मुअत्तल किया गया। इस पर एक तो डिटेल से बात करेंगे। दूसरी तरफ हम डिस्कस करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो दो बड़ी सीनियर ओहदेदार हैं, एक केपी में और एक पंजाब में, यानी जो फाइनेंस मिनिस्टर्स हैं, उनकी शौकत तरीन से जो मुबैना तौर पर एक ऑडियो सामने आई है, उस ऑडियो पर बातचीत करेंगे कि वो ऑडियो किसने रिलीज़ करवाई है। बुनियादी तौर पर ऑडियो लीक करना ये क्या कानूनी है, गैर कानूनी है, और इसमें कौन लोग शामिल हो सकते हैं। और बुनियादी तौर पर जो बातचीत की गई है, क्या ये पाकिस्तान से गद्दारी के मुतरादिफ है, जो कि कहा जा रहा है कि अगर ये IMF का जो डील है वो ना हुआ तो पाकिस्तान से गद्दारी होगी। इसी के साथ साथ हमें ये माजी में क्या बताया करते थे कि अगर IMF के सामने ये चले गए, लेट गए, तो पाकिस्तान को किस तरीके से IMF के सामने बेच दिया गया था, पाकिस्तान को किस तरीके से मगरूज बनाया गया था। उस वक्त उनकी क्या बयानात थे और आज इनकी क्या बयानात है, ये चीज़ें आपके सामने मैं रखूंगा। आपने मेरे साथ रहना। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नई आने वाली और लेटेस्ट अपडेट से आप बाखबर रहें। सबसे पहले अतर मिनल्ला साहब, जो कि एक महीना की छुट्टी पर थे बाहर मुल्क में, अब वो वापस आ चुके हैं। लेकिन उस एक महीने में बहुत बड़ी एक कार्रवाइयाँ हो चुकी हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ। शहबाज गिल के हवाले से, उनके केस के हवाले से, उसमें क्या क्या चीज़ें सामने आई, फिर वहाँ से रिलीफ ना मिलना, फिर ये भी नज़र आ रहा है कि तशद्दुद हो रहा है मगर उसके बावजूद भी उनकी ज़मानत को मंजूर ना करना, फिर उसे दोबारा रिमांड के लिए पेश करना, वो तमाम चीज़ें तारीख का हिस्सा है और वो हमने देख लिए थे। अच्छा, वो हाई कोर्ट में जाते हो, हाई कोर्ट से भी कोई रिलीफ किसी किस्म का नहीं मिल रहा था, क्योंकि चीफ जस्टिस जो थे अतर मिनल्ला साहब, वो छुट्टियों पर थे। और ये पहचाने जाते हैं कानून की अमलदारी के हवाले से, ये पहचाने जाते हैं बहादुरी से फैसले करने के हवाले से, ये पहचाने जाते हैं पाकिस्तान के आइन को बाला रखने के हवाले से। तो इस हवाले से उन्होंने आज एक केस की समाअत की और वो केस बुनियादी तौर पर जो पेमरा के हवाले से, इमरान खान की स्पीचेस के हवाले से था, जो उन पर पाबंदी आयद की गई है। अच्छा, इसमें एक तो पहला जो बड़ा हुक्म था वो तो बुनियादी तौर पर यह कह दिया गया कि जनाब इसको मुअत्तल करते हैं। अभी तक हमारे पास कोई ठोस वजह नहीं है कि जिनकी बुनियाद पर इमरान खान की ज़ुबान बंदी की जा सकती है, इमरान खान पर पाबंदी आयद की जा सकती है, इमरान खान को बुनियादी तौर पर टीवी स्क्रीन से ऑफ एयर कर दिया जा सकता है। अच्छा, फिर ये बात बड़ी वाज़े तौर पर भी उन्होंने की कि इमरान खान को भी किसी तौर पर, यानी जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने कहा कि मुझे किसी किस्म की ये तवक्को नहीं थी, यानी कि इमरान खान से मुझे ये तवक्को कम से कम नहीं थी कि वो लोअर जजेस हैं मजिस्ट्रेट पर, वो उस किस्म के लिए इनको तनकीद का निशाना बनाएंगे या उनको धमकाएंगे। अच्छा, अब उनका जो नुक्ता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, उनका ये नुक्ता है कि ये धमकी नहीं है, ये बुनियादी तौर पर हमने इनको कहा है कि हम आपके खिलाफ भी कार्रवाई करेंगे और कोई भी शख्स जो है, चाहे वो जज ही क्यों ना हो, वो कानून से बाला नहीं है, कानून सबके लिए बराबर है। अच्छा, इस पर आने से पहले ज़रा इसको देख लेते हैं कि बुनियादी तौर पर ये जो पेमरा का जो नोटिफिकेशन था उसको मुअत्तल किया गया। इसके दो बड़ी वजूहात बताई गई। पहली वजह तो ये थी कि उन्होंने इख्तियारात से तजावुज़ किया है, यानी पेमरा ने इख्तियारात से तजावुज़ करके इमरान खान पर पाबंदी आयद की। दूसरी बड़ी वजह कि कोई ठोस वजह नहीं थी, यानी इस वजह से कि इमरान खान ने रियासती इदारों को धमकियाँ दी, तो वो धमकी है नहीं है, या वो मुलजिम है, अभी तक मुजरिम नहीं है। अगर मुजरिम साबित हो जाए फिर भी कोई बात, लेकिन मुलजिम के आप इस तरीके से वो करते। अच्छा, अब अगर वो कहते कि नवाज शरीफ के साथ ही किया, नवाज शरीफ साबित हुआ था
چاہے آپ اسے اس ڈیسیجن پر لا کے اختلاف کریں، لیکن اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ مجرم ہے کیونکہ آلریڈی ان کو کنوکٹڈ ہے، وہ سزا میں ہے. وہ بنیادی طور پر ان کا جو مسئلہ ہے وہ تو اس سے ٹوٹلی ڈیفرنٹ ہے. ان کا کیس انڈر ریویو ہے، اس پر ججز ابھی بیٹھ رہے، ججز ابھی بول رہے، ججز ابھی بات کر رہے ہیں، یعنی ان کو سنا جا رہا ہے. تو انڈر ریویو جب آپ کسی کو اس طریقے سے بلیک آؤٹ ان کا کرتے ہیں، ایک تو ان کا جو میسو رسپانس آیا ہے باہر کی دنیا سے، باہر کے پریسز سے، جس طریقے سے عمران خان کو کوریج دی گئی، جس طریقے سے ان کو پیش کیا گیا، فرنٹ لائن پر ہیڈ لائنز دی گئی، اس ہیڈ لائنز کو ہم دیکھتے ہیں اور پھر بنیادی طور پر اس وقت عمران خان کی اس سچویشن کو دیکھتے ہیں کہ جو بات انہوں نے کی، جس پر پابندی عائد کی، تو اطہر من اللہ نے کہا کہ اس کو ہم معطل کرتے ہیں اور یہ نوٹیفیکیشن معطل ہوا. اب کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ یعنی جسٹس اطہر من اللہ صاحب کی ہائی کورٹ وہ ایسے ہی ثابت ہو رہے جیسے نون لیگ کے لیے لاہور ہائی کورٹ. لیکن یہاں پر غیر قانونی انہوں نے اگر کوئی فیصلہ دیا ہے تو وہ عین قانون کے مطابق، اور جو ایک نیچ قسم کے انسان کو بھی سمجھ آ جائے کہ آخر وجہ کیا تھی. دو بڑی وجہ بتائے گا نا، وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دی کہ کوئی ٹھوس وجہ نہیں ہے، دوسرا وہ مجرم نہیں ہے، ملزم ہے. نواز شریف کی آپ بات کرتے ہیں تو وہ نااہل ہو چکا ہے، وہ سزا میں ہے، اور عمران خان ابھی ملزم ہے، ابھی اس کے خلاف کیس سنا جا رہا ہے. تو ان دونوں میں زمین آسمان کا فرق ہے. ایک تو یہ چیز ہو گئی. اب دوسری چیز، اطہر من اللہ صاحب کی واپسی، کیا مزید بھی پاکستان تحریک انصاف کے لیے کچھ ریلیف مل سکتا ہے؟ ان پر ایک اور کیس بھی ہے اور وہ اسی کے حوالے سے ہے جناب، جو عمران خان نے ججز کو اور انتظامیہ کو دھمکایا تھا، اس پر ان کی خلاف توہین عدالت کا ایک نوٹس بھیجا گیا، اور پھر اس کے خلاف جو توہین عدالت کیس ہوا اس پر لارجر بینچ بٹھایا گیا. پھر چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب خود آئے، ان کی چھٹیاں ختم ہوئی، تو جیسے ہی آتے انہوں نے وہ بینچ ڈیزالو کر کے ایک اور نیا لارجر بینچ تشکیل دے دیا جس کی وہ سربراہی کریں گے. اب اس پر سماعت ہوگی کہ کیا عمران خان معافی مانگیں گے یا ان کو نااہل کر دیا جائے گا. لیکن بہرحال پاکستان تحریک انصاف کے لیے ایک نیک شگون ہے، کیونکہ اطہر من اللہ صاحب کی یہ روایت رہی ہے کہ وہ کسی کے پریشر میں نہیں آتے، وہ فیصلے کرتے ہیں تو اپنے بہاف پر کرتے ہیں، وہ فیصلے کرتے ہیں تو کسی کے ڈائریکشن پر نہیں کرتے، اور ان کو ڈائریکشن دینے کے لیے بھی لوگ جو ہے وہ یعنی گھبرا جاتے ہیں کہ ان کو ہم ڈائریکشن اگر دیں گے. ایک تو یہ بات واضح ہو گئی. لیکن پاکستان تحریک انصاف کو بھی پریپیئرڈ رہنا چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جس طریقے سے انہوں نے دھمکیاں دی، وہ دھمکیاں ان کو ثابت کرنی پڑی کہ وہ دھمکیاں نہیں تھی بلکہ ہم نے قانون کی بات کی ہے. دوسری طرف بڑی اہم جو چیز ہے اور وہ ہے آئی ایم ایف کا ڈیل خطرے میں. آئی ایم ایف کے حوالے سے عمران خان نے جو باتیں کی، اور بلکہ ابھی تیمور جگڑا نے جو شوکت ترین سے بات چیت کی، آڈیو وہ لیک ہو چکی ہے، وہ اپنے حوالے سے وہ بات چیت سامنے آ چکی ہے. اچھا، جب وہ آڈیو لیک ہوئی تو آڈیو لیک ہونے کے بعد جس طریقے سے ایک میڈیا پر پروپیگنڈا کریٹ کیا گیا، پہلا سوال تو بنیادی طور پر یہ ہے کہ کیا آڈیو لیک ہونا یہ کوئی جرم ہے یا غیر قانونی ہے؟ آڈیو بالکل قانون میں اس کی کیا حیثیت ہے؟ ایک تو یہ ہمیں واضح طور پر کرنی چاہیے، کیونکہ ہر انسان کی ایک پرائیویٹ گفتگو ہوتی ہے. کل کو کسی کی بھی گفتگو اس طرح منظر عام پر آئی جائے گی. ٹیلی فون ہے، یہ پرائیویسی، مطلب ایک انسان کی اپنی پرائیویسی ہوتی ہے. اگر آپ نے یہ لیک کروا دی، ایک تو یہ قانون سوال آپ کرتے ہیں. پھر دوسرا سوال یہ مبینہ جو آڈیو کے حوالے سے وہ یہ کہ کیا یہ عین وہی گفتگو، کیا اس میں کہیں کٹ نہیں لگایا، کیا بالکل جو کنورسیشن ہوئی وہی کنورسیشن سامنے آئی؟ تو اس پر ایک سوال تو اٹھ رہا ہے. اور تیسری طرف یہ کروایا کس نے؟ تو یہ بڑی اہم چیز ہے. اب جب یہ کروانے کے بعد سوال بنیادی طور پر یہ ہے کہ کیا حکومت کے جو سپورٹ ہینڈلرز ہیں انہوں نے کروایا؟ اور اگر ہینڈلرز نے کروایا تو کیا اس سے پاکستان تحریک انصاف کو نقصان پہنچا سکتے ہیں؟ کیونکہ ماضی میں تو یہ ہمیں یہ بتایا کرتے تھے جناب کہ عمران خان جو ہے وہ آئی ایم ایف کے سامنے ملک کو بیچ دیا، آئی ایم ایف کے سامنے گھٹنے ٹیک دیے، آئی ایم ایف سے یہ کہ آج وہ کہتے ہیں کہ آئی ایم ایف کا ڈیل نہ ہوا تو جناب ہم پاکستان سے غداری ہوگی. پہلے ہمیں یہ لوگ بتایا کرتے تھے کہ آئی ایم ایف کے سامنے جانا نہیں. اب یہ لوگ ہمیں بتا رہے ہیں کہ جناب آئی ایم ایف کے سامنے جانا ہی ہماری مجبوری ہے. اب یہ بتا رہے ہیں کہ اگر اس کے پاس نہ گئے تو غداری ہے. پہلے کہتے تھے کہ ان کے سامنے گئے تو غداری ہے، ملک سے آپ نے ڈوب مرنا تھا، یہ کرنا تھا. تو یہ منافقت چھوڑ دیجئے. پاکستانی قوم بھی جانتی ہے کہ آپ پہلے کیا کہتے، اب بھی کیا کہہ رہے. آپ ابھی تتلیوں کی طرح تھلملا رہے ہیں کہ ہم کریں تو کیا کریں، آپ کو کوئی سمجھ نہیں آ رہی. اور جو پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے وہ گفتگو ہیں ان کو دیکھنا چاہیے کیا وہ ان کو واقعی ایسے یہ خطرات لاحق ہے کہ وہ جس قسم کا وہ ڈیل کرے ان پر ان کو تحفظات دور کرنے چاہیے، اور کوئی اس میں بات نہیں ہے. دیجیے مجھے نعمان خان کو اجازت. اللہ نگہبان.